अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर ये है और मैं हूं आपके साथ समीना पाशा। मेरे साथ लाहौर स्टूडियोज़ में मौजूद हैं सईद काजी साहब और कुछ ही देर में हमें ज्वाइन करेंगे रऊफ क्लासा साहब भी इस्लामाबाद स्टूडियो में। नाज़रीन, आज हम जो बात करेंगे वो पाकिस्तान की मईशत के हवाले से करेंगे। कर्ज उतारने के लिए मजीद कर्ज लेने का मनसूबा बना लिया गया है। बताया ये जा रहा है कि मजीद 12 अरब डॉलर कर्ज लिया जाएगा, लेकिन क्या इससे पाकिस्तान की मईशत के मसाइल हल हो जाएंगे? 39 करोड़ 30 लाख डॉलर की एक किस्त अदा कर दी गई है और सितंबर में एक किस्त मजीद अदा करनी है, जिसके लिए मजीद कर्ज लिया जाएगा। ये पॉलिसी कैसी है, क्या है? वजीर खजाना तो कहते हैं कि अगले 3 साल के लिए बिल्कुल कोई परेशानी नहीं है बैरूनी अदायगियों के सिलसिले में। क्या वाकई ऐसा है या फिर हमें एक दफ़ा फिर से सिर्फ सब्ज बाग दिखाए जा रहे हैं? आज इस हवाले से बात करेंगे कि जीडीपी का जो हमारा रेट है वो कर्ज की अदायगी उससे बढ़ती चली जा रही है, तो इसमें फिर आवाम का क्या होगा? साथ ही साथ नाज़रीन कुछ खित्ते की सूरत हाल के हवाले से बात करेंगे। आपने देखा कि अफगान सदर हामिद कारज़ई ने पाकिस्तान का दौरा किया है, उनके दौरे से क्या हासिल होगा? क्या ये एक कामयाब दौरा कहलाया जा सकता है? और फिर ये भी कि एक कमज़ोर सदर क्या एक मुस्तहकम पाकिस्तान या मुस्तहकम अफगानिस्तान की ज़मानत दे सकते हैं? उनके इस दौरे से क्या मिला, इस पर भी बात करेंगे। क्या पाकिस्तान वाकई कोई अमन में किरदार अदा कर सकता है? तालिबान से बातचीत के लिए क्या कोई सालिसी का किरदार अदा कर सकता है? इसके हवाले से भी आज बातचीत करेंगे। इसी दौरान आपको नाज़रीन बता दें कि रऊफ क्लासा साहब ने भी हमें इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर लिया है, वो भी इस प्रोग्राम में हमारे साथ ही होंगे। पहले मैं ये जान लेती हूँ कि आज हमारे जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनके पास क्या स्टोरीज़ है। का सब यकीनी तौर पर जो हमारे मेन स्टोरीज उन पर तो बात होगी, आप अपनी स्टोरीज भी बताइए। आपने मैशत की बात की, आज मैं भी स्टोरी मैशत की लाया हूँ, मगर आम आदमी की मैशत पे बात करेंगे। पहली तो खैर मैशत ही कह लें, मगर ये वाटर के बारे में, पानी कितने फ़ीसद लोगों को साफ़ पानी पीने का मिलता है, जो एक पाकिस्तान की काउंसिल ऑफ रिसर्च एंड वाटर रिसोर्सेज है, उसका एक बिल्कुल रिसेंट सर्वे आया है, बड़ा चश्मकुशा है। पहले भी आते रहते हैं मगर सूरत हाल बद से बदतर होती चली जा रही है और कोई बताया जा रहा है कि 15 से 18% लोगों को ही एक्सेस है साफ़ पानी की। तो ये भी एक बहुत बड़ा टेररिज्म, एक खामोश बॉम्ब है कि जो इस तरह से बीमारियां फैला रहा है। इसके साथ ही एडीबी की एक रिपोर्ट कल आई थी, वो आज हम शेयर करेंगे। ये एशिया में पावर्टी के हवाले से। अब एडीबी ने बड़ी दिलचस्प बातें इसमें की हैं और हमें बड़े उसने हदायतनामे जारी किए हैं, लेकिन हम देखेंगे कि ये हदायतनामे एक तरफ, मगर एडीबी, वर्ल्ड बैंक, IMF जो हमें रेसिपीज़ देते हैं, जो हमें नुस्खे देते हैं, वो क्या हैं, क्या और उन नुस्खों की मौजूदगी में क्या हम इस गुर्बत से निजात पाएंगे या इसमें और इजाफा होगा? और कुछ खुद ही एतराफ़ात भी किए हैं उन्होंने अपनी इस रिपोर्ट में, जिसमें उन्होंने बताया है कि कैसे ग्रोथ का कुछ लेना देना आम आदमी की वेलफेयर से नहीं रहा। तो इन दो स्टोरीज पे बात करेंगे। क्लासी साहब, आपके पास आज क्या स्टोरीज हैं? जी समीना, आज बड़ी कुछ स्टोरीज़ की तादाद ज़्यादा ही है। इस्लामाबाद बड़ा अच्छा खासा गर्म हुआ है, अगरचे मौसम तो बड़ा यहाँ पे सर्द हो रहा है, बारिश भी हो रही है यहाँ पे। एक तो यह कि अमेरिकन सफ़ीर ने एक ख़त लिखा है अरकान पार्लियामेंट को, पाकिस्तानी अरकान पार्लियामेंट को, जो दिन रात जहाँ पे पार्लियामेंट हाउस में तनकीद होती रहती है वहाँ पे अमेरिकन पॉलिसीज़ पे या उनके एक्शंस पे। एक बड़ा इंटरेस्टिंग लेटर है, वो आपके साथ हम शेयर करेंगे कि अमेरिकन सफ़ीर ने पाकिस्तानी अरकान पार्लियामेंट है उनको अमेरिकन की क्या क्या खिदमात उन्होंने गिनवाई हैं कि अमेरिका पाकिस्तान के लिए क्या करते हैं। उन्होंने कहा तो नहीं है खात में, लेकिन उनका मतलब यही था कि हम आपके लिए इतना कुछ करते हैं और आप हमारे लिए ये कुछ करते हैं पार्लियामेंट में। वो डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे कि अमेरिकन सफ़ीर ने अपने खात में क्या कुछ लिखा है और क्या क्या बातें की। एक तो ये बड़ी एक अहम स्टोरी है जो डायरेक्ट लेटर लिखा गया तमाम के तमाम को, और दूसरी जो इसके साथ एक और स्टोरी है, डॉक्यूमेंट्स आपके साथ शेयर करेंगे कि सदर और वज़ीर आज़म ने, जो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और सदर रहे हैं, ये बड़े खौफनाक एक मैं फ़िगर आपके सामने पेश कर रहा हूँ कि इन्होंने पिछले 5 सालों में जो बैरूनी मुल्क के इन्होंने दौरे किए हैं और जो इनके साथ वफ़द जाते थे, तो सदर के लिए, इनके वज़रा के लिए, VIPs के लिए और वफ़द के अरकान के लिए जो गाड़ियाँ ली गई हैं पिछले 5 सालों में, किराए पर पाकिस्तानी एम्बेसी लेते रहे, उनकी तादाद आपके साथ शेयर करेंगे कि कितनी बड़ी ये तादाद में ली गई। आप मेरा ख्याल है सुनकर हैरान होंगे। दुबई में सदर साहब ने कितने दिन तक क़याम किया है, वो आपके लिए बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ होगी। वहाँ पर इनके लिए कितनी कितनी गाड़ियाँ ली गई थी जरदारी साहब के लिए, वो हो गई UK और दुनिया भर का जो भी मुल्क है वहाँ पे ये गए हैं और इनके लिए क्या कुछ वहाँ पे अरेंजमेंट्स किया गया था। जो फिगर आपके साथ शेयर करेंगे मेरा ख्याल माइंड बॉगलिंग होगा। एक ये 2 स्टोरीज होगी। तीसरी जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, कल सदर जरदारी साहब ने सहाफ़ियों को बुला के अपने जो 5 साल थे उसमें उन्होंने खाना दिया है, अलविदाई शाया दिया है। और उसमें अलविदाई शाया में जो 2 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट थी। एक तो सदर साहब के जो पीर हैं, जो एजाज साहब हैं, वहाँ पे उनसे मुलाकात हुई। सदर साहब से ज़्यादा उनसे एजाज साहब से मिलने में
उनमें सब दिलचस्पी interested रखते थे कि ये उनके पीर साहब हैं और जिनकी वजह से उन्होंने 5 साल गुजारे हैं ऐवान सदर में अल्लाह की मेहरबानी के बाद, तो उनका बताएं कि उनसे हमारी गपशप हुई है। और चौथी जो बड़ी इंपॉर्टेंट मेरा ख्याल आम पाकिस्तानी को ज़रूरत हो, उनको इंटरेस्ट होगी कि कल जब सहाफ़ी गए हैं तो वहाँ पे उनको ये कौन कौन सी डिशेस खिलाई गई हैं, और मेरा ख्याल है जितनी डिशेस ये सहाफ़ियों को खिलाई गई इससे पहले इतनी बड़ी तादाद में हमने तो नहीं देखी। तो आपके साथ मेन्यू शेयर करेंगे कि कल सहाफ़ियों को वहाँ पे क्या कुछ खिलाएंगे और हमें सुबह सुबह भूख लग जाएगी। हम इस तरह तो की बगैर नाश्ते के आए हैं और आपको लगेगा आपको लगेगा जो काजी साहब कर्जों की बात कर रहे हैं, जब हम इसकी डिटेल बताएंगे कि बैरून मुल्क जब हमारे नहीं कि जब हमारे हुक्मरान बहर जाते हैं कितनी गाड़ियां ली जाती हैं, जब मैं फिक्र आपके साथ शेयर करूंगा माइंड बागलिंग आपको पता चल जाएगा। और दूसरे जब हम सहाफ़ी हैरान हुए ऐवान सदर में गए कि कितनी वहां पे उन्होंने डिशेज हमें सर्व की हैं, तो कहीं से नहीं लगता ये गरीब मुल्क है। अब बात शुरू करते हैं क्योंकि आज काफी अहम स्टोरीज हैं तो थोड़ा सा हम तेज चलेंगे। पहले मेन स्टोरीज की तरफ आते हैं। काजी साहब, जैसा कि मेन स्टोरी हमारी आज कर्ज से मुतालिक है, तो ये कैसी पॉलिसी है कि जी कर्ज उतारने के लिए भी आप कर्ज ले रहे हैं और फिर आप कह रहे हैं सब अच्छा है? एक तो ये बात कि ये स्टोरी जब हम डिस्कस भी कर रहे थे शुरू में, तो ये स्टोरी में इसलिए हमने सिलेक्ट की आज क्योंकि ये स्टोरी जो है, जो मैशत है वो आपकी सियासत को मुतय्यन करती है और ये हमारी सियासत को मुतय्यन करेगी। मिसाल के तौर पे जब ये पिछली 5 साल गवर्नमेंट आई थी तो जो कर्जों का बोझ इन्होंने लादा हमारे ऊपर, और हमारा जो एक कानून हमने बनाया था उस कानून के तहत 2005 में ये कानून बना था जिसमें ये कहा गया था कि जनाब हम 60% तजावुज़ नहीं करेंगे जीडीपी से हमारे कर्जे, वो तजावुज़ ऑलरेडी कर गए, 63.5% हो गए। अब ये $12 बिलियन 3 सालों में और डालेंगे। अगर कुछ 65-70 बिलियन डॉलर है इस वक्त अंदाजन, इस पे आप इसका मतलब 80-85 बिलियन डॉलर का बोझ ये छोड़ के जाएंगे। ठीक है, इसके बाद ये यही नहीं, बॉन्ड फ्लोट करेंगे जो इनके मेगा प्रोजेक्ट्स हैं, उसके लिए ये पैसा जो है वो रेज करेंगे बॉन्ड्स के जरिए। तो फिर अच्छा, अब सवाल ये है कि ये क्या सस्टेनेबल होगा, और साथ ही साग डार साहब ये कह रहे हैं कि इससे जो टोटल स्टॉक है कर्जों का उसमें इजाफा नहीं होगा। ये बात मुझे समझ नहीं आई कि जब $12 बिलियन का आप इजाफा कर देंगे तो टोटल स्टॉक में कमी कैसे होगी, या वो साकत कैसे रहेगा, या वो मुस्तकिल कैसे रहेगा। तो फिर इसका मतलब मजीद फंस रहे हैं। अब ये बिल्कुल मैं तो यही अर्ज कर रहा हूं क्योंकि ये जो आप इसके साथ और मिसालें देख लेते हैं, वो इसलिए कि जिन्होंने कर्जे लिए हैं, मिसाल के तौर पर आज ही मैं यूनान की खबर देख रहा था, तो अब यूनान जो है वो अपने यानी ब्लड एंड स्वेट से भी वो कर्जे नहीं दे सकता, अनपेएबल है। और वहां पे आलम ये हो गया कि 30% इन कंडीशनैलिटीज की वजह से 30% वहां पे अब बेरोजगारी है, और वो अपने जो सरकारी मुलाजिम है उनको भी वो ले ऑफ कर रहे हैं, निकाल रहे हैं, और उनकी यहाँ पावर्टी उस तो ये मेरे ख्याल में क्रासा साहब से भी पूछते हैं। आई थिंक क्या हम जैसा कि आप इससे पहले आप भी इस पे इजहार ख्याल कर चुके हैं, मैंने आपका आर्टिकल भी इस पे पढ़ा था। ये तो बड़ा ही अजीब मामला है कि आप कह रहे हैं कि जी हम कर्ज लेके कर्ज उतारेंगे और उसके बावजूद आप ये समझ रहे हैं कि सब अच्छा है और आपकी मईशत बड़ी मुस्तहकम हो जाएगी। मुझे तो एक छोटा सा बजट बनाने में भी घर का, मुझे तो ये पॉलिसी समझ नहीं आती। इतने बड़े मुल्क में इतने बड़े लेवल पर आप किस तरीके से ये कह सकते हैं? मेरा ख्याल है जिन लोगों ने रात बात वहीं से शुरू की, सदर साहब ने जो रात उन्हें तकरीर की है उसमें ये तमाम सवालात का जवाब मौजूद है। और मतलब कोई यहाँ पे सैडिस्ट को नज़र आना नहीं है कि जब सहाफ़ी हम वहाँ पे पहुँचे हैं। मैं आपको थोड़ी सी इसलिए पिक्चर देना चाह रहा हूँ ताकि पता चले इस मुल्क के लोगों का कि ये कर्जे जब आते हैं उनका इस्तेमाल कैसे किया जाता है, या हम कितने उसमें वो हैं, उसमें केयरफुल हैं कि हम ये मांगे हुए पैसे का क्या इस्तेमाल कर रहे हैं। कल यहाँ पे 11 के करीब डिशेज़ यहाँ पे पेश की गई हमारे सदर में, और सहाफ़ी खुद बड़े हैरान थे। चलें एक डिश कर लें, चलें 2 डिशेज़ कर लें, 11 डिशेज़ वहाँ पे सर्व किए हैं, और जिसकी डिटेल हम आपको बाद में बताएंगे कि क्या तो कुछ साथ ही बता ही दें ताकि ये साथ ही निमट जाए। बता दें साथ। चलें जी, आप मजबूर कर रही हैं ज़मीना, तो मेरा ख्याल है कर ही लेते हैं। ये काजी साहब की इस तरह की जो खबरें हैं वो तो सुबह सुबह डिप्रेशन ही बढ़ाएंगी। हमारी वाली खबरें चलें कोई खाने पीने की बात करते हैं। आज प्रोग्राम को यहाँ से शुरू कर लेते हैं। जो मेन्यू पेश किया गया वो बड़ा इंटरेस्टिंग है जी। एक तो खैर सलाद पेश की गई, चलें वो तो बड़ी अच्छी बात है कि हम ये वेट गेन करते रहते हैं काफ़ी ज़्यादा। एक सलाद दिया, उसके बाद इन्होंने ग्रिल्ड फिश पेश किया लेमन बटर सॉस के साथ। इसके बाद इन्होंने यहाँ पे ब्रेस्ट ऑफ चिकन विद चिल्ली सॉस ये पेश किया गया है। इसके बाद चिकन तंदूरी ब्रोस्ट पेश किया गया है। ये एक एक करके आते रहे में से बाय द वे कि मतलब एक साथ ही पेश किया, 1 by 1 होता है। ये कोर्सेज थे सर ये। और पहली दफा हम सहाफियों ने अपने आप को कोई मतलब है यूं लगा किसी मुगल कोई दरबार में आए हुए हैं और हमारी सर्व हो। और मगर मेरे लिए ज्यादा दिलचस्प बात यह है कि आप इधर खाना खा रहे थे, इधर स्टोरी तैयार कर रहे थे। अब क्या साथ साथ आप मेन्यू भी लिख रहे थे। अच्छा क्लासेस साहब, आपकी इजाजत से
چونکہ آپ نے یہ جو نام گنوائے ہیں تو منہ میں بہت پانی آ گیا. میرا خیال ہے ایک بریک لے لیتی ہوں تاکہ تھوڑا سا اب بھی لے لیں اور مزید لمبا اور ابھی طویل ابھی ایک مینیو باقی ہے. یہ تو صرف اسٹارٹر تھے, کھانا بھی آنا شروع چائے پانی پی لیتے ہیں تاکہ ذرا ایپیٹائٹ کو کنٹرول کیا جا سکے. تھوڑا سا کنٹرول کر لیتے ہیں. ناظرین ایک چھوٹا سا بریک, جس کے بعد واپس آئیں گے تو اسی انٹرسٹنگ ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین. بہت ہی عام سٹوریز ہیں آج ہمارے پاس. امریکی سفیر نے بھی بڑا دلچسپ سا خط لکھا ہے آج پارلیمنٹ کو, اس کے بارے میں بھی ہم آپ کو بتائیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. لیکن اس سے پہلے بڑی دلچسپ سی سٹوری چل رہی تھی کلاسز صاحب کی, جو ہمیں بتا رہے تھے کہ کل وہ ایوان صدر میں کیا کچھ کھا پی کے آئے ہیں, اور بڑے ماشاءاللہ سے کلاسز صاحب آپ حشاش مشاش بڑے خوش لگ رہے ہیں ایوان صدر سے چکر لگا کے. ہاسپٹیلٹی ہے ان کی, ایک مہمان نوازی ہے, اس میں تو کوئی بری بات نہیں ہے. اچھا جی, مینیو آپ بتا قاضی صاحب جیب سے کریں نا, میں قاضی صاحب جیب سے کریں نا. میں اب آپ کے گھر آؤں, آپ مجھے بلائیں اور پتہ یہ چلے کہ آپ کسی سرکار کے ہوتی تو جیب سے ہی ہے, جیب کسی کی بھی ہو ہوتی تو جیب سے ہی ہے. مطلب بس عوام کی جیب سے ہی ہمیں کھلایا گیا ہے. اور وہی بات کی ڈگری ہوتی ہے, جعلی یا نکلی ہو, ڈگری ہوتی ہے. اب اس میں سے اٹھا کے آپ نے اب میں نے گنے, یہ کل میری نااہلی تھوڑی سی معاف کیجیے گا, میں نے اب گنے یہ ٹوٹل آئٹم بنتے ہیں 14 ہیں, 14 آئٹم ہے. میں اس وقت 11 کہہ رہا تھا, سوری میری یہ اس میں کریکشن کر لیں, یہ 14 آئٹم ہے ٹوٹل جو وہاں پہ کل پیش کیے گئے. اچھا, اس میں جو 3 تو میں آپ کو پڑھ کے سنا چکا تھا, اس میں فش پہلے پیش کی گئی, اس کے بعد بریسٹ آف چکن دیا گیا, چکن تندوری بروسٹ تک تو ہم پہنچ چکے تھے. اب آتے ہیں اس میں کشمیری پلاؤ تھا, جس پہ سب حیران ہوئے کہ یہ کشمیری پلاؤ کی جو ڈش ہے کیا کوئی میاں نواز شریف صاحب کے کوئی آنے سے کوئی فرق پڑا ہے, یا مطلب ہے یہ کیا یہ سارے کشمیری پلاؤ پیش کیا گیا ہے. اس کے بعد انہوں نے چکن قورمہ پیش کیا ہے, اس کے بعد منی چکن چپل کباب پیش کیے گئے ہیں, اس کے بعد چکن زیرہ بوٹی پیش کی گئی ہے. میرا خیال اب تک آپ کے منہ میں پانی آ چکا ہوگا. آگے سنتے ہیں. اس کے بعد مٹن نہاری پیش کی گئی ہے, چکن حلیم پیش کی گئی ہے, اس کے بعد مکس ویجیٹیبل پیش کی گئی ہے, اور آخر پہ ان کے ساتھ نان اور روٹی تو خیر وہ تھی. اور ایک چیز جو یہ انہوں نے کھلائی اور ایک چیز رہ گئی, 2 چیزیں رہ گئیں. ایک ہم کھائے کیونکہ صدر صاحب جلدی میں تھے, انہوں نے فوری طور پر خطاب کیا. جو 2 چیزیں انہوں نے پیش کرنی تھی, میرا خیال ہے وہ ضائع گئی ہوں گی کیونکہ صحافیوں کو نہیں انہوں نے اس میں سرو کی. ایک فروٹ ٹرائفل تو کھا لی تھی سب نے. اس کے بعد انہیں کلفہ فلودہ بھی پیش کرنا تھا, وہ بھی رہ گیا, کلفہ فلودہ بھی نہیں کھا سکے ہم. اور آخری لاسٹ جو میرا خیال ہے ضروری تھی وہ گرین ٹی تھی, وہ بھی پیش نہیں ہو سکی. سو جو لاسٹ 2 آئٹم ہیں وہ پیش نہیں ہو سکے, لیکن ان کا اہتمام یقیناً کیا. صاحب میں ایک ڈش پہ میں کمنٹ کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں یہ جو کشمیری پلاؤ تھا یہ تو قومی یکجہتی اور مفاہمت کے ضمن میں تھا, اور دیگر بھی ہم دریافت کر لیں گے آہستہ آہستہ اس پہ تحقیق کریں. دیکھیں پنجاب میں جو حکومت ہے وہ کشمیر کے یعنی جو ہمارے بھائی ہیں انہی کشمیری بھائیوں کی حکومت ہے, تو اس لیے میرے خیال میں اس میں کوئی بری بات نہیں ہے. ایک بڑا انٹرسٹنگ میں فوٹو دکھانا چاہتا ہوں آپ کو قاضی صاحب, اگر تھوڑا سا کیمرہ ہمیں یہ فوکس کرے تو یہ مینیو کارڈ کا اس پہ ایک اس پہ فوٹو ہے. اٹس ویری انٹرسٹنگ پکچر ہے. اس پہ یہ بتایا گیا ہے کہ اچھا ہمیں سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ کس کی پکچر ہے. یہ اس کے اندر ایک بڑا انٹرسٹنگ انہوں نے لکھا ہوا ہے, اب ذرا اس کو غور فرمائیے گا. وہ فرماتے ہیں the Mughal emperor enjoying the evening feast, کہ مغل بادشاہ جو ہیں اپنے دربار میں بیٹھ کے وہ شام کا کھانا کھا رہے ہیں یا رات کا کھانا کھا رہے ہیں یا انجوائے کر رہے ہیں. سو یہ وہ میسج ہے جو آپ کے مینیو پہ لکھا ہوا ہے, the Mughal emperor enjoying the feast. تو یہ ہے قاضی صاحب, کل ہم لگا یہ ہے کہ مغلوں کے دربار سے ہو کے واپس آئیں, وہاں پہ 12-13 ہم نے مغل بادشاہ نے جو خطاب کیا اس میں جو پاکستان کے مسائل تھے اس کے بارے میں کیا کہا, یہ قرضے کیسے اتریں گے, چاروں یہ سٹوری اگر آپ نے شروع کر ہی دی ہے, ساتھ ہم اکانومی پہ بھی نظر رکھیں گے. وہ پیر صاحب کی بھی ہمیں بتائیے گا جو وہ کیا کہانی تھی. ضروری ہاں, پیر اجاز صاحب جو ہیں ویسے تو مجھے بڑے اچھے بندے لگے, گوجرانوالا سے ان کا تعلق ہے. قاضی صاحب آپ کے مطلب ہمسائے میں ہیں, بٹ ویری سمپل مین, بڑے عام سے کپڑے پہنے ہوئے, سگریٹ نوشی کرتے ہوئے, عام سی چپل, اور ان پہ کوئی روک ٹوک نہیں تھی کہ ہمارے صدر میں جس کو وہ ہاتھ ملا لیں, جس ٹیبل پہ چلے جائیں, سگریٹ پی لیں, کوئی جو بھی جسچر, بٹ ان سے لگ رہا تھا ویری سمپل مین. ایک چیز جو تھی پیر صاحب نے باقاعدہ اس کا کریڈٹ لیا, انہوں نے کہا یہ صدر زردار یہ بادشاہ آدمی ہے, یاروں کا یار ہے. اور انٹرسٹنگ چیز یہ تھی, وہ جو پیر صاحب تھے وہ بار بار اپنی جیبیں بھی خالی کر کے دکھا رہے تھے کہ میں اپنی جیب میں کچھ لے کے نہیں جا رہا, یہ دیکھیں خالی جیب آیا تھا اور خالی جیب ہی میں جا رہا ہوں. میری بس زرداری صاحب سے دوستی ہے, تعلق ہے, میری عزت کرتے ہیں, اور میں نے ان کو بعض چیزیں بتائی ہوئی ہیں, اس کے مطابق ہی یہ چلتے ہیں. انہوں نے کہا کہ ان کی 11 سال پرانی دوستی ہے
صدر صاحب سے جب یہ صاحب عدالت میں پیش ہوتے تھے اس وقت بھی ان سے ملے تھے, انہوں نے جا کے ان کو کچھ باتیں بتائی تھی, بلکہ انہوں نے یہاں تک بھی کریڈٹ لیا, پتہ نواز شریف صاحب مانیں گے یا نہیں مانیں گے, انہوں نے کہا جی کہ میں ان کے والد صاحب سے ملا تھا جو میاں شریف صاحب ہیں نواز شریف صاحب کے, تو ان کو بھی میں نے کہا تھا کہ آپ کا بیٹا 21 دن بعد آپ کا رہا ہو جائے گا, یہ فلاں چیزیں آپ پڑھ لیا کریں, تو انہوں نے بھی پڑھ لی تھیں. تو ان کا یہی کہنا ہے کہ وہ بھی میری وجہ سے یا میری دعاؤں کی وجہ سے وہ بھی جیل سے رہا ہو کے سعودی عربیہ چلے گئے تھے. سو ایک چیز یہ تھی, اور دوسرا وہ بڑا انتہائی وہ ٹاکٹیو آدمی, ان لائک مینی پیرز, وہ پیر لگتے نہیں ہیں تو لیکن ان کی گفتگو سے ایک ذہین آدمی یقیناً لگتے ہیں, اور وہ بعض کلام بھی بتا رہے تھے اور چیزیں بھی بتا رہے تھے. اگر کل وہاں پہ کوئی وی آئی پی اگر شخصیت تھی اور جو صحافیوں نے کسی کو اگر سیریسلی لیا تو وہ وہی اجاز صاحب تھے, پیر صاحب تھے, اور میں بڑا یہ لکی رہا کہ وہ آ کے قریب ہی بیٹھ کے, بلکہ کھڑے تھے تو ان کو بٹھایا ہم نے کہ حضور تشریف رکھیں, کوئی اپنے جو اقوال ذریعے ہیں, کوئی یہ قاضی صاحب جیسے کوئی ہمارے ساتھ شیئر کریں, وہ بیٹھے ہیں لمبی گفتگو انہوں نے کچھ بتایا کہ مزید کیا کیا بہاریں آئیں گی ہمارے وطن عزیز میں. میں نے قاضی صاحب ان سے پوچھا اجاز صاحب سے, پیر صاحب سے, کہ اجاز صاحب ملک کا مستقبل کیا, انہوں نے کہ بہتر ہوگا, تو لیکن انہوں نے ایسا کوئی زیادہ پریڈکشن اس کے بارے میں کی نہیں ہے. ان کا جو کام ہے وہ میرا خیال ہے فوکسڈ ہے. ان سے کسی نے کہا جی آپ گیلانی صاحب کو نہیں بچا سکے, تو انہوں نے کہا میرا گیلانی صاحب سے کیا تعلق تھا, جو میرا کنٹریکٹ تھا وہ تو صدر زرداری صاحب تک کا تھا, میں تو ان کو محفوظ رکھنا تھا, آگے کسی کے ساتھ کیا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا میرا اٹس نان آف مائی بزنس. بڑا انہوں نے یہ پریگمیٹک جواب دیا. انہوں نے کہا میں تو صدر زرداری صاحب کی پروٹیکشن کے لیے تھا. گیلانی صاحب کا نہیں, کوئی زرداری صاحب کا پریڈکشن انہوں نے بتائی پیپلز پارٹی دوبارہ کیا, انہوں نے کہا جی اچھا رہے گا, انہوں نے کہا جی اچھا رہے گا, زرداری صاحب کو کوئی وہ آنے والا نہیں ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہاں چھوٹا موٹا کیسز ان پہ ری اوپن ہوں گے, چھوٹی موٹی پریشانی ہوگی, لیکن یہ زرداری صاحب کو کچھ ہونے والا نہیں ہے. سو جو بگ اٹریکشن تھی کل وہاں پہ ایوان صدر میں, وہ صدر زرداری سے زیادہ ان کے پیر صاحب تھے. اور پیر صاحب کی اچھی چیز یہ تھی وہ بہت اب کہہ سکتے سوشل آدمی ہیں, مطلب صحافیوں سے ملے ہیں, گھل مل کے بات کی ہے, یہ ضرور انہوں نے کہا جی میں زیادہ بات نہیں کرتا پھر آپ لوگوں کو. اچھا اس میں ریپ اپ کرتے ہم نے وہ جو سٹوری پہلے شروع کی تھی, وہ جو غالب نے کہا تھا نا پیتے تھے قرض کی میں, اور یہ کہتے تھے کہ ہاں رنگ لائے گی ہماری فاقہ مستی ایک دن. تو ایک قاضی صاحب اگر مغل کل ہم وہاں پہ جو مغل دربار میں موجود تھے, اگر اس کی 2-4 چیزیں شیئر کرنے تھے کہ صدر صاحب نے کیا فرمایا وہاں پہ, وہ میرا خیال بڑا انٹرسٹنگ ہوگا. انہوں نے یہ فرمایا کہ میں نے پاکستانی میڈیا کو سکھایا ہے کہ تنقید کیسے کرنی ہے. میں نے اپنا جو یہ ٹالرنس جو لیول تھا یہ تنقید کا, یہ برداشت کا, وہ میں نے بہت زیادہ کر دیا تھا, اس لیے مجھے تو کوئی شکایت نہیں. اور انہوں نے یہ دعا بھی کی اور وش بھی کی کہ موجودہ حکمران جو نئے حکمران کی ٹرم انہوں نے یوز کی کہ وہ آئیں گے, وہ بھی اپنی برداشت کا لیول آگے لے کے جائیں گے. اور پاکستانی میڈیا نے بھی سیکھا ہے تنقید کیسے کہ مزید اس کو سیکھنے کی ضرورت ہے. اور تیسرا اس میں انہوں نے اس کا جو کریڈٹ لیا وہ بڑا انٹرسٹنگ ہے, جو پاکستانی میڈیا میں نے آج دیکھا, رپورٹ نہیں ہوا. انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نواز شریف کو چائنیز کے ساتھ میں نے متعارف کروایا تھا. جب چائنیز پریمیئر آئے تھے تو میں نے ان کا تعارف کروایا تھا, جی یہ نواز شریف صاحب ہیں اور آپ ان سے ملیں اور ان کے ساتھ یہ کنٹینیوٹی رکھیں. انہوں نے بہت سارے اپنے بھی بتایا کہ میں نے چین کے 10 وزٹس کیے, تو ان وزٹس کے دوران ہم نے کیا انیشیٹو لیے. سو جو پورا کریڈٹ وہ لے رہے تھے کہ چائنا اور اس کے بعد نواز شریف صاحب کی حکومت کے درمیان جو کوآپریشن ہوا ہے تو وہ شاید انہی کا ہی ایک طرح کا انیشیٹو تھا, اور انہوں نے اس بات کو آگے لے کے چلے تھے کہ پاکستان کو چائنا کا رخ کرنا چاہیے. اس کے بعد MOU سائن ہوئے. جو موسٹ امپورٹنٹ چیز اس میں تھی وہ یہی تھی کہ میں نے ہی نواز شریف کو ان سے متعارف کروایا تھا, ان کو چائنیز پریمیئر سے, اس کے بعد ہی ان کے آپس میں تعلقات بہتر ہوئے. میں ایک بات تو ٹھیک ہے, دیکھیں پیپلز پارٹی نے جب بھی اس کی حکومت رہی ہے صحافت کو بہت زیادہ انہوں نے جو ہے وہ برداشت کیا ہے, ٹالرنس کی ہے. ان کے مقابلے میں اگر دیگر پارٹیز دیکھیں, میں ذکر نہیں کرتا ان واقعات کا اور ان لوگوں کا جو اٹھا لیے گئے ایون جمہوری ادوار میں بھی, تو یہ تو ان کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ پیپلز پارٹی نے جتنا کرٹیسزم اوپنلی سہا ہے یہ نہیں سہتے. اور یہاں پہ میں نے یہ بھی دیکھا کہ ہم لائیو بات کرتے ہیں تو جو غصے میں ہو جاتے ہیں ہمارے جو مہربان جو پالیٹیشینز ہیں اور اس طرح کے, لیکن پیپلز پارٹی کا جو ایک ٹالرنس لیول تھا شاید اس کی اپنی تاریخ, اس کی جو پرسیکیوشن ہوتی رہی, جو وہ ظلم کا شکار ہوتی رہی. لیکن ایک بات ہے, اگر لیگیسی کی بات کریں, کچھ واقعات تو ہوئے ہیں کلاترا صاحب, اگر ہم لیگیسی کی بات کریں تو بات ایک بڑی پرابلمٹک ہے جو میرے خیال میں جو کل جب ہم زرداری صاحب کی تاریخ مورخ لکھ رہا ہوگا تو جو ان کا فلسفہ سیاست تھا اس پہ ایک ڈائیکاٹمی آف اوپینین یا ایک ضرور ڈیوائیڈڈ اوپینین ہوگی. کیونکہ وہ یہ تھا کہ میں نے بھی سنا, جب یہ لاہور میں آئے تھے تو مجھے بھی ناچیز کو بھی میں موجود تھا وہاں پہ, تو میں نے دیکھا کہ انہوں نے کہا کہ جی یہ جو الیکٹیبلز کی سیاست تھی, پیپلز پارٹی کا جو ایک مین سٹے اس کی وکٹ تھی, جو ذوالفقار علی بھٹو نے خود یہ مانا کہ جو ڈیویشن ان سے بھی ہوئی, انہوں نے خود ایک بڑے آدمی تھے اور اپنی آخری کتاب میں انہوں نے اس بات کو تسلیم کیا کہ بھائی نہیں, ہم نے اگر نظریات کی سیاست کرنی تھی تو نظریات پہ رہنا تھا.
کشتیوں میں پہنچ، یہ مطلب ان کا سادہ لفظوں میں یہ تھا. تو یہ جو لیگیسی ہے زرداری صاحب کی، اس پہ میرے خیال میں جو ڈائی ہارڈ ورکر ہے، جو نظریاتی ورکر ہے، وہ ضرور انگلی اٹھائے گا اور پھر اس کو میجر بھی کرے گا جو نتیجے نکلے ان پالیسیز کے. تو لیکن جہاں تک بات آپ نے کہی، تھوڑا سا ہم تھوڑا جی کلاس صاحب جی سوری میں نے بات وہ کاٹی قاضی صاحب کی، وہ کیونکہ نظریاتی والی بات کر کے آپ نے تھوڑا سا مجھے بھی جذباتی کر دیا، کیونکہ مجھے وہ سین یاد آ گیا کل ابان صدر کی رات والا کہ جس ٹیبل پہ بیٹھے ہوئے تھے صدر صاحب اور ان کے ارد گرد جو یہ کراؤڈ بیٹھا ہوا تھا، ان کے اپنے وزیر تھے زیادہ تر یا کچھ چند صحافی تھے جو بڑے مطلب مالکان شامل تھے، تو اس میں جو مجھے اس میں نظر آ رہا تھا پیپلز پارٹی کا، تو وہ تو رضا ربانی صاحب نظر آ رہے تھے جن پہ آپ یہ فلی وہ امپلائی کر سکتے ہیں یا اپلائی کر سکتے ہیں کہ یہ وہ ہیں جو نظریاتی طور پر پیپلز پارٹی کے کارکن سمجھے جائے. باقی تو تباہی مچی ہے سر جی. آپ کو پتہ ہے پچھلے 5 سالوں میں انہوں نے کہا جی آپ نے جو کچھ کرنا ہے لکھنا ہے بولنا ہے، قاضی صاحب رؤف صاحب فلاں صاحب آپ بولتے رہیں کرتے رہیں، وہی ڈیم کیئر ایٹیچیوڈ تھا، ہم نے مال کمانے تھے پیسے کمانے تھے. آپ کے وہاں پہ مطلب وزیر بیٹھے تھے، کس وزیر پہ اسکینڈل نہیں تھا، آپ کے وزیر اعظم پہ اسکینڈل تھے، وہ تو دور رہے ہیں اور جو پتہ نہیں وہ غائب ہو گئے. جب آپ یہ لوٹ مار کی سیاست ہوئی ہے 5 سالوں میں. مطلب کل میرا رحمان ملک صاحب سے ٹاکرا ہو گیا، میرا کل ملک صاحب سے ٹاکرا ہو گیا، اس بات پہ تھوڑے سے ناراض تھے جی. میں ناراض تو نہیں تھے، آرگومنٹ کر رہے تھے، مجھے اتنا سخت لفظ نہیں دینا چاہیے. وہ کہہ رہے تھے وہ جی کہ ہم نے سٹوری جو بریک کی تھی دنیا اخبار میں دی تھی سیٹرڈے والا دن کہ رحمان ملک صاحب نے اور وزیر اعظم گیلانی اور راجہ پرویز اشرف نے مل کے کوئی 2 لاکھ کے قریب لائسنس اسلحے کے انہوں نے جاری کیے ہیں. تو وہ فرماتے ہیں کہ جی کہ آپ اس کا الزام مجھے کہتے ہیں کیونکہ انہوں نے سنا تھا ہمارے یہ مطلب یا سنا ہوگا یا کسی نے بتایا ہوگا ان کو پروگرام کی بات کا، ہم نے کل بھی اس کو ڈسکس کیا. کہتے ہیں وہ دیکھیں جی آپ نے کہا یہ تو پارلیمنٹ سے پوچھنا چاہیے کہ انہوں نے کیوں وہاں سے مجھ سے ایشو کروائے. میں کہ آپ نے کیوں ایشو کیا؟ یہ کل ہماری وہاں پہ ایوان صدر میں کھڑے میرا تھوڑا سا 2-4 منٹ انٹریکشن ہو گیا رحمان. میں کہ آپ نے کیوں کیا؟ پھر وہ بڑے فخر سے کہتے ہیں میرا پریروگیٹو تھا. تو میں کہ حضور یہ پورا ملک آپ کا ہے جناب، آپ کا پریروگیٹو ہے. تو پریروگیٹو کا مطلب یہ تھوڑا ہوتا ہے کوئی ذمہ داری کے ساتھ آپ ایشو کریں. جو پارلیمنٹیرین لیٹر لکھ دیتا تھا آپ اس کو گنے توپے بم اس کو جاری کیے جا رہے تھے. اور میں نے کہا یہ کہ وقت ہمارے پاس کم ہے اور ایک بریک بھی ہمیں لینا ہے. ناظرین ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، جب واپس آئیں گے تو پھر ہم کوشش کریں گے جو دیگر سٹوریز ہیں ان پر بھی بات ہو، اور خاص طور پر ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ امریکی سفیر نے جو خط لکھا ہے اس میں کیا لکھا ہے. ویلکم بیک ناظرین. تو بریک پر جانے سے پہلے ہم ایک مختلف دنیا میں تھے جس میں ہمیں بڑی پرتکلف فشائیے دکھائی دے رہے تھے، کھانے کی اتنی ساری ڈشز تھیں اور سب اچھا ہے نظر آ رہا تھا. لیکن دوسری طرف ناظرین تصویر کا ایک دوسرا رخ بھی ہے اور وہ ہے غریب عوام. وہ بیچارے کیا کر رہے ہیں جو کہ بنیادی جو ضروریات ہیں سہولیات ہیں ان سے بھی محروم ہیں. اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ صرف 15% آبادی کو صاف پانی میسر ہے. قاضی صاحب کے پاس مزید ڈیٹیلز ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. قاضی صاحب یہ تو بڑی 2 مختلف دنیایں ہیں. میں بلکہ کلاسرا صاحب کو چاہوں گا کہ وہ بھی شامل ہو جائیں اس بحث میں. حضور جس ٹیکس منی سے آپ نے یہ کھانے کھائے ہیں ان ٹیکس دینے والے لوگ جو ہیں وہ پانی کس طرح کا پیتے ہیں. اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ پاکستان کونسل آف ریسرچ ان واٹر ریسورسز کہہ رہی ہے. یہ کچھ سیمپلز اکٹھے کیے گئے تھے جس میں پتہ چلا ہے کہ تقریباً 15 سے 17% لوگوں کو سیف پانی میسر ہوتا ہے، جس میں ایک رورل جو پاپولیشن ہے 90% رورل پاپولیشن جو ہے وہ اس کو صاف پانی نہیں مل رہا. اور ایون اسلام آباد میں جو وہ لیے گئے سیمپل اس میں بھی جو بیشتر آبادی ہے اس کو یہ صاف پانی میسر نہیں تھا. اور پھر بیچ میں میرے ایک جو میرا آبائی ڈسٹرکٹ ہے اس کی بھی بات دیکھ رہا تھا کہ اس میں جو واٹر کی سکیمز ہیں اس میں صرف 21% جو ہیں وہ سیف پانی دے رہی ہیں. اسی طریقے سے فیصل آباد کی صورتحال کچھ بہتر ہے، وہاں 36% جو ہیں وہ کام نہیں کر رہی واٹر کی سکیم اور باقی کر رہی ہیں. اور جو 83% سیمپلز پنڈی کے ارد گرد سے لیے گئے وہ ڈرنکیبل نہیں تھے. اس میں اور تفصیل میں نہیں جانا چاہتا کہ کون سے کیمیکلز تھے. بہرحال وہ جو ماہرین یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ پینے کے قابل نہیں تھے. اور ٹوٹل 150 سیمپل کلیکٹ کیے گئے تھے. اور ایون اسلام آباد میں 59% جو پانی ہے وہ پینے کے قابل نہیں ہے. اور اسی طریقے سے اور لیکن بعض قسم نہیں رک رہی. میں یہ کہتی ہوں آپ کی جو آپ نے اس کے علاوہ ایک بات کی تھی کہ ایشیا میں جو غربت ہے وہ آسمان کو چھو رہی ہے. وہ میں اس کے ساتھ میں اسی کے ساتھ اس کو بات کرنا چاہی تھی کہ مسئلہ صرف یہ نہیں کہ ایک چیز پرابلم ہے بلکہ آپ اوور آل دیکھیں. میں اس کو بھی شامل کر دیتا ہوں اس میں. لیکن بات یہ ہے یہ جتنا پورا انفراسٹرکچر آپ دیکھتی ہیں، یہ جو ہم حکمرانوں کا تم تراک آپ دیکھتے ہیں،
یہ بگیاں جا رہی ہوتی ہیں، یہ گاڑیاں، یہ ہوٹر آپ دیکھتے ہیں، یہ کس کے پیسے سے چلتے ہیں؟ یہ ان لوگوں کے پیسے سے چلتے ہیں جن کو آپ یہ پانی پلا رہے ہیں، جن کو ہم وقت سے پہلے موت پہ مجبور کر دیتے ہیں، جن کے ابھی میں اور فکر دیتا ہوں 27 لاکھ بچے جن کے 2 کروڑ 70 لاکھ بچے جن کے سکولوں میں نہیں جا پا رہے، ٹھیک ہے، جن میں سے 40 سے 50% بچوں کی سٹنٹڈ گروتھ ہے، کیونکہ وہ جو ہے وہ بڑھاپے میں چلے جائیں گے جوانی سے۔ حالانکہ اس ملک میں ویلتھ کون کریٹ کرتا ہے؟ ٹیکس کس پر؟ آپ نے کارپوریٹ ٹیکس نہیں لگایا، آپ نے رچ پہ ٹیکس نہیں لگایا، آپ کا یہ جو بجٹ تھا بیسیکلی پیپلز پارٹی کی کنٹینیوشن تھی، یہ بجٹ بھی پرو رچ تھا، اسی طرح سے تھا۔ تو یہ جو لوگ ہیں جو ہمارے یہ 11 14 ڈشوں کا بندوبست ہم سے کرتے ہیں یا ہم سے جسے زبردستی کروا لیتے ہیں، میں آپ سے جو بات جاننا چاہ رہی ہوں نا وہ یہ ہے کہ جیسے کہ ابھی لمبی گاڑیوں کا اور لمبے قافلوں کا ذکر کیا ہے قاضی صاحب نے، آپ بھی کچھ فگرز آج دینے والے تھے کہ جو بیرون ملک جاتے ہیں تو یہ گاڑیوں کی تعداد کیا ہوتی ہے۔ میں چاہ رہی تھی آپ ساتھ ہی ذرا ہمیں ایک تصویر کا تیسرا رخ بھی دکھا دیں کہ یہ جو ٹیکس منی ہے اور اس سے کیا ہوتا ہے۔ اور تیسرا یہ سب سے زیادہ مطلب ہے روشن میں کاموں میں کہہ رہا ہوں، یہ پہلو ہے، ایک فارن آفس نے ایک رپورٹ جمع کروائی ہے قومی اسمبلی میں، وہ رپورٹ میں نے نکلوائی ہے کوئی ذرائع استعمال کرتے ہوئے، اس میں بڑا انٹرسٹنگ یا خوفناک یا سنسنی خیز جو بھی کہہ رہے ہیں، جرنلسٹک لینگویج میں ہماری عادت ہو جاتی ہے ان چیزوں کو تھوڑا سا ان کے ساتھ ایڈجیکٹیو لگانے کی، جو فگر پیش کیے گئے ہیں وہ یہ ہیں کہ پچھلے 5 سالوں میں صدر پاکستان اور جو وزیر اعظم رہے ہیں ان کے ساتھ وزیر جاتے ہیں یا وی آئی پی ان کا ڈیلیگیشن جاتا ہے، ان کے لیے جب یہ بیرون ملک دوروں پہ جاتے ہیں وہاں کا جو لوکل پاکستانی ایمبیسی ہے وہ گاڑیاں لیتے ہوتے ہیں ان کے لیے وہاں کرائے پہ گاڑیاں لی جاتی ہیں کہ سٹاف آ رہا ہے، ممبر آ رہے ہیں، ان کا یہ سیکرٹری صاحب ہیں، یہ فلانے صاحب ہیں، یہ وزیر صاحب، ہر ایک کو علیحدہ گاڑی دی جاتی ہے، ڈرائیور دیا جاتا ہے۔ ان سے پوچھا گیا تھا کہ یہ بتائیں پچھلے 5 سالوں میں کتنی گاڑیاں ان کے لیے صدر، وزیر اعظم اور دیگر لوگوں کے لیے آپ نے وہاں پہ بیرون ملک میں پاکستانی ایمبیسی نے ہائر کی تھیں، تو ٹوٹل فگر 1500 گاڑیوں کا آیا ہے۔ پچھلے 5 سالوں میں انہوں نے 1500 گاڑیاں انہوں نے ہائر کی تھیں، کرائے پر لی گئی تھیں، جو پاکستانی عوام کے آف کورس پیسوں سے گئی ہیں، کہ جب یہ باہر جاتے رہے ہیں ان کے لیے جو گاڑیاں لی گئی ہیں ٹوٹل وہ 1500 گاڑیاں تھیں۔ اندازہ کر لیں کہ 5 سالوں میں صدر، وزیر اعظم اور ان کے وی اے پی ڈیلیگیشن جو ہیں ان کے لیے 1500 گاڑیاں وہاں پہ کرائے پر لی گئی تھیں۔ انٹرسٹنگ چیز ہے اس میں کچھ اور ہیں 2-4 سب سے زیادہ گاڑیاں جو لی گئی ہیں انہوں نے امریکہ میں جب گئے ہیں، پاکستان کے پریزیڈنٹ، وزیر اعظم اور وی اے پی ڈیلیگیشن نیو یارک گئے ہیں یا واشنگٹن گئے ہیں تو انہوں نے وہاں پہ خریدی تقریباً 763 گاڑیاں لی گئی تھیں کرائے پہ۔ اچھا یہ مختلف دنوں میں ہیں، جب یہ جاتے ہیں وزٹس کرتے ہیں، دورے کرتے ہیں، اور جتنے دن ٹھہرنے ہوتے ہیں اتنے ہی اس کے لیے دنوں کے لیے یہ وہاں پہ لیتے ہیں۔ اچھا ایسے لندن دیکھ رہے ہیں، لندن سب سے زیادہ فیوریٹ ہے، آپ کو پتہ ہے وہاں پہ جو ہمارے صدر، وزیر اعظم جاتے رہے ہیں 125 دن کا ٹوٹل سٹے ہے ان کا وہاں پہ، 242 گاڑیاں ہائر کی گئی تھیں یو کے میں ان کے سٹے کے لیے اور ان کی ٹرانسپورٹیشن کے لیے، ان کے وفد کے لوگوں کے لیے۔ اسی طرح پیرس جب گئے تھے صدر، وزیر اعظم، یہ دیگر لوگ 100 گاڑیاں انہوں نے وہاں پہ کرائے پہ لی تھیں۔ اور سب سے بڑی جو یہ مزے کی کہانی ہے وہ دبئی کی ہے کہ پاکستان کے پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب نے پچھلے اپنے 5 سالوں میں جب وہ ہمیں رات اپنی اچیومنٹ سنا رہے تھے اور بڑے سیٹسفائیڈ ہو کے وہ جا رہے ہیں اس ایوان صدر سے، انہوں نے صرف دبئی کے انہوں نے 45 انہوں نے ٹرپس کیے ہیں دبئی کے، 45، اور ان کے دوستوں کے لیے، فیملی کے لیے، فرینڈز کے لیے وہاں کی لوکل ایمبیسی نے 290 گاڑیاں انہوں نے وہاں پہ یہ کرائے پر لی تھیں۔ یہ میں آپ کو چند جو وہ تھے وہ بتائیں۔ گاڑیوں کا اگر آپ مجھے میک بتائیں تو اس میں مرسڈیز بینز ہیں، اس میں فورڈ ہیں، اس میں ویٹو ہے، اس میں وینز ہیں، اس میں بی ایم ڈبلیو ہیں، اس میں پراڈو ہیں۔ صرف سیر سپاٹے ہی ہوتے تھے، ویسے تو زرداری صاحب کہتے ہیں میں تو جا کے پاکستان کا مقدمہ ہر ملک میں لڑا ہوں، جگہ جگہ گیا ہوں۔ دبئی میں کون سے مقدمہ لڑ رہے تھے سمینا؟ مجھے یہ بتائیں، دبئی میں تو ان کا اپنا گھر ہے، یہ کون سے مقدمہ لڑ رہے تھے کہ وہاں پہ آپ نے جائیں 230 دن سے زیادہ زرداری صاحب دبئی میں رہے ہیں جب وہ پریزیڈنٹ رہے ہیں اس ملک کے، 230 دن سے زیادہ، یہ ڈاکومنٹس ہیں، یہ میں نہیں کہہ رہا اپنی طرف سے کہ ہم کوئی فجگ نہیں کر رہے جیسے الزامات لگتے تھے ہمارے اوپر، شاید یہ ہمارے اس پہ ہمارے مانیٹری جو یاد آ رہا ہے کہ قائد اعظم تو یہ کہتے تھے چائے بھی گھر سے پی کے آیا کرو، جب وہ آئے حکمران بنے تو انہوں نے یاد ہوگا آپ کو ایسے بڑے واقعات ہیں ان کے کہ وہ کہا کرتے تھے کہ جی یہ سر آپ سوچ سکتے ہیں کہ ملک کا صدر جو ہے 230 دن وہ دبئی میں رہا ہو، یہ پوری پریزیڈنسی کے دنوں میں 290 گاڑیاں اس کے لیے کرائے پہ لی گئی ہوں۔ آپ کی 763 گاڑیاں آپ نے نیو یارک اور یہ واشنگٹن میں آپ جاتے رہے ہیں، آپ نے 763 گاڑیاں وہاں کرائے پہ ایک اور بات بتائیں، یہ جو آپ بجٹ میں آپ مختص کرتے ہیں، پیسے تو مختص کرتی ہے نا پارلیمنٹ مختص کرتی ہے، وہ پھر کہتے ہیں جی ہمارے پرکس ہیں، ہمارے رائٹ ہیں، ہم کریں گے، اور وہ کرتے ہیں۔ سر سپلیمنٹری گرانٹس، قاضی صاحب یہ بدماشی جو چل رہی ہے، میں کسی وجہ اس کی ڈیٹیل بتاؤں گا،
कि इसकी लुट मार कैसे। मेरी एक MNA साहब ने एक दफ़ा प्रोग्राम देख लिया, हमारे वाला दोस्त है, मेरे नाम नहीं लूंगा मैं यहाँ पे, उन्होंने बड़ी ये मजे की दोस्तों को बचा जाते हैं और दूसरों को रगड़ देते हैं आप क्लासरा साहब। मतलब ये इन्फॉर्मेशन, वो सर कुछ सोर्सेज भी हमें बचाने होते हैं काजी साहब। अगर हम सोर्सेज भी, अगर सोर्सेज जिब्बा कर देंगे तो क्या शेयर करेंगे, क्या सौदा बेचेंगे फिर बैठ के। सोर्सेज को बचाना जरूरी होता है। एक मेरे दोस्त MNA ने देखा ये हमारा प्रोग्राम, जिसमें हमने बताया था कि इनको क्या क्या पाकिस्तान प्रिविलेज मिले हुए हैं, वो बड़ा हंसा। ये अभी 2-3 दिन पहले की बात है। वो मुझे कहते क्लासा साहब कोई हाल नहीं है आपको पूरी इन्फॉर्मेशन ही नहीं है आपके पास। मैं क्या हुआ, उसमें हमने बताया था कि इनको वाउचर मिलते हैं, 20 एयर टिकट्स मिलते हैं कि आप बाई एयर आने के 20 टिकट्स ले लें या आप कैश में ले लें। हमने प्रोग्राम किया था। उन्होंने कहा हजूर ये 20 टिकट्स वैसे मिलते हैं जब सेशन होता है हमारा, तो सेशन की हमें अलहदा टिकटें दी जाती हैं। आप ऐसे इंप्लाई कर रहे थे जैसे पूरे हमें साल में सिर्फ 20 टिकटें मिलती हैं। तो जनाब आप अपनी गलतफहमी दूर कर लें। जब सेशन होते हैं उसकी हमें अलहदा टिकटें दी जाती हैं। 20 टिकट तो वैसे हैं, 20 टिकटें तो उन्होंने वैसे की वैसे हैं। अच्छा क्लासरा साहब, इसी के साथ अभी आपने बात की तो स्टोरीज चूंकि ना बिल्कुल लगता है ये बिल्कुल बहन भाई हैं, स्टोरीज आपस में जुड़ी हुई हैं। ये मेरे पास एक ADB की रिपोर्ट है जो अब मैं इसको मुख्तसरन खत्म करता हूं कि ये 23 एक्सपर्ट्स हैं ADB के। उन्होंने कहा जी कि गुर्बत एशिया में बढ़ रही है, 2 में से 1 आदमी गुर्बत का शिकार है। पाकिस्तान की सिचुएशन इंतहाई कॉम्प्लिकेटेड इसलिए है कि एक तो कोई मुनासिब डाटा नहीं मिलता, लेकिन अगर डाटा नहीं भी मिलता तो जैसे हमने कल स्टोरी की थी कि तकरीबन 20,000 से ज्यादा मकानात तबाह हुए हैं, इसके बाद 1.5 मिलियन लोग मुतासर हुए हैं। तो हर साल इन गरीबों की तादाद में इजाफा हो रहा है। मगर मैं ये खास तौर पे बात करना चाहता था कि ADB और IMF जो हमें पॉलिसीज देते हैं, 1150 अरब रुपए साल को उठा के यहां ले जाते हैं, 12 अरब अगर लेके आ जाते हैं किबला डार साहब, तो फिर इसका मतलब ये 2-2.5 हजार या 2,000 अरब रुपए तक चला जाएगा जो हमारी डेट सर्विसिंग है। तो इन पैसों की होती हुई हम साफ पानी कैसे दें? इसमें तो सिर्फ हम आपको 14 डिशें दे सकते हैं, प्रेसिडेंसी में हो, प्राइम मिनिस्टर हाउस में हो या CM हाउस में, और इसीलिए फिर हम लोगों को पानी तो नहीं दे सकते। कर्ज जो है वो नया लेना पड़ता है। साहब यही वजह है। हमें एक छोटा सा क्लास साहब मैं आती हूँ, आपकी जाने में ब्रेक लेना है मुझे, छोटा सा एक ब्रेक लेना है। उसके बाद वापस आएंगे तो क्लास साहब से इस बारे में मजीद बात करेंगे। और नाज़रीन आप कहीं मत जाइए क्योंकि एक खास खत हमें मिल गया है और उस खत में क्या लिखा है वो हम आपको बताएंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। तो हम आज तस्वीर के 2 रुख देख रहे हैं, साथ ही साथ देख रहे हैं इन सब चीज़ों पे तो हमने बात की है। मैं चाहूँगी क्लास साहब आप कुछ कमेंट करना चाह रहे थे, वो भी आप कमेंट कर दें, लेकिन साथ ही साथ अब थोड़ा तजस्सुस जो है मेरा भी बिल्कुल अपने वो पैमाना सब्र लबरेज हो गया है। तो ज़रूर बताइएगा अमरीकी सफ़ीर ने पार्लियामेंट को जो खत लिखा है उसमें क्या लिखा? मैं आपको बताता हूँ, लेकिन मैं अभी मैं उससे बाज नहीं आया, पेपर पढ़ रहा था, मैं उस पर पेपर पढ़ रहा था बैठे हुए। जो इन्होंने बैरून मुल्क गाड़ियां हायर की गई थी, एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज इसमें लिखी हुई है कि जब सदर पाकिस्तान साहब वहां पे अंकरा गए थे, तुर्की गए थे, इस पर कोई कमेंट मैं नहीं करूंगा, काजी साहब करना चाहते हैं वो कर लें। तो वो ये कहते हैं कि वहां के लोकल एम्बेसी ने सदर साहब के विजिट के लिए एक मिनी ट्रक भी उन्होंने हायर किया था। अब ये नहीं पता कि ये मिनी ट्रक जो था ये किस काम के लिए हायर किया गया था। इसका क्या वहां पे जवाब था कि जो पाकिस्तान के सदर साहब तुर्की गए तो वहां की लोकल एम्बेसी ने उनके लिए बकायदा तौर पर जो कागजात में लिखा हुआ मिनी ट्रक भी हायर किया था सदर साहब के लिए। अब इस ट्रक का क्या काम था, क्या पर्पस था, ये काजी साहब आपकी तबसरा करें, मुझे बताएं। जहां आपकी BMW से कोई लड़ाई नहीं है, मर्सिडीज से कोई, एक ट्रक से आपकी क्या मुखासमत है? उस बेचारे को भी बीच में बैठा फिर रहा होगा कहीं। नहीं, मुझे तो ये हैरत हो रही है, मैं ये सोच रही हूँ इतनी शानदार लग्जरी गाड़ियों में आप सफर कर रहे हैं और फिर जाके आप अगर उनसे एड मांगते होंगे, कर्जा मांगते होंगे, तो वो दिल में क्या सोचते होंगे? बड़ी खुशी से देते हैं। अच्छा वो देते भी हैं, वो कर्जा देते भी हैं, उनको दाद दें। हाँ, वो दे भी देते हैं। हम उनको मतलब गालियां भी देते हैं, धमकियां भी देते हैं, उनको मतलब पता नहीं क्या कुछ करते हैं और इसके बावजूद आप हमें जल्दी से बता दीजिए कि अमरीकी सफीर ने ऐसा खत लिखा है ना अरकान पार्लियामेंट को कि हम आपका हर मौके पे साथ देते हैं, आप फिर ऐसे करते हैं। ये मेरे पास ये अमेरिकन ये एम्बेसडर का लेटर है, 2 पेजेस का लेटर है जो उन्होंने पाकिस्तान के तमाम पार्लियामेंटेरियंस को लिखा है और बराह रास्त लिखा है। और इसमें बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि उन्होंने कोरियर सर्विस ऑफ कोर्स उनके डिस्पोजल पे होंगी। एक MNA के जो यहाँ पे पार्लियामेंट लॉजेस हैं उनके एड्रेसेस पे भेजा गया है, उन्होंने एड्रेसेस लिए हैं यहाँ से पार्लियामेंट से। उसके बाद एक MNA को उनके घर के एड्रेस पे या पार्लियामेंट लॉजेस पे भेजा गया है। इसमें ये बैकग्राउंड जहन में रखें कि पाकिस्तानी पार्लियामेंट वहद मेरा ख्याल है दुनिया की बहुत रेयर पार्लियामेंट होगी जहाँ पे सुबह शाम जब भी इजलास होता है, मुझे नहीं याद, मुझे 15 साल रिपोर्टिंग करता है ये पार्लियामेंट के हो गए हैं, कि जब अमेरिकन पे तनकीद ना की जाती हो और हमेशा की जाती है कि ये पाकिस्तान के लिए इनके
कि ज़्यादा अच्छे नहीं हैं, पाकिस्तान के लिए इनका रोल जो है क्रिटिकल रहा है, बम बरसा रहे हैं, ड्रोन, ये दिन रात बहसें मैंने सुनी हुई हैं, गालियाँ पढ़नी, तनकीद होनी अमेरिकन पे सबसे ज़्यादा ये होती हैं। ये जो लेटर है, अब जहाँ तक मेरी लिविंग मेमोरी है, ये हो सकता है कि अगर कोई मेरा दोस्त सुन रहा हो जिसको पता हो इस चीज़ का कि इससे पहले कोई इस तरह का लेटर लिखा गया या नहीं लिखा गया, मेरी मेमोरी में तो नहीं आ रहा। ये मुझे तो लगता है पहला इस किस्म का लेटर है जो बरह रास्त लिखा गया पाकिस्तानी पार्लियामेंटेरियन को, और जो इनके सफ़ीर हैं यहाँ पे, ठीक है, लेटर क्या रिचर्ड ओल्सन साहब, वो ये लेटर कहता है कि उन्होंने इसमें रिमाइंड करवाया है पाकिस्तान को, तमाम सर्विसेज उन्होंने लिस्ट की हैं कि हम पाकिस्तान के लिए क्या कुछ कर रहे हैं यहाँ पे पिछले कुछ अरसे में। और सबसे बड़ी जो अहम बात उन्होंने की है, उन्होंने कहा हम पाकिस्तान को 90 अरब रुपया आपको हर साल फराहम करते हैं सोशल सेक्टर्स में, और जिसकी मैं अभी आपको डिटेल भी बताऊँगा। उन्होंने यह दावा किया अमेरिकन ने पाकिस्तानी पार्लियामेंटेरियन को अपने ख़त में कि हम दुनिया में सबसे बड़े डोनर हैं, दुनिया का कोई मुल्क आपको इतनी बड़ी इमदाद सोशल सेक्टर में वो नहीं देता जो अमेरिकन आपको दे रहे हैं। और उसमें जो ब्रेकअप दिया है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है कि हम आपको कौन कौन से एरियाज में क्या कुछ उसमें दे रहे हैं। एक तो वो ये कहते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान के 20 लाख जो घर हैं उनको बिजली जो मिल रही है वो अमेरिकन इमदाद से चलने वाले जो आपके कुछ ये प्रोजेक्ट्स हैं उनकी वजह से मिल रही है। प्लस ये कहते हैं 25 लाख ये मज़ीद घरों को बिजली मिलेगी, और वो भी वो कहते हैं कि उसमें अमेरिकन उसमें इन्वॉल्व है। उन्होंने तलीम के शोबे में कहा है कि हमने 1900 से ज़्यादा स्कॉलरशिप पाकिस्तानी तलबा को दी हैं, और जिसमें 900 से ज़्यादा जो फुल ब्राइट के स्कॉलर्स हैं हमने यूनिवर्सिटीज़ में उनको एक्सेस दी है। ऐसे सेहत के हवाले से उन्होंने बताया कि हम आपके लिए क्या कुछ कर रहे हैं। इंपॉर्टेंट चीज़ जो बच्चों की तलीम के हवाले से कहा कि 32 लाख बच्चे जो स्कूल जा रहे हैं वो हमारी वजह से जा रहे हैं कि हम उनको सोशल सेक्टर में उनको स्कूलों को हम रिहेबिलिटेट करके दे रहे हैं। और प्लस ये कहते हैं कि हम इनको ग्रेड लेवल तक लेके जाएंगे। ऐसे फाटा और बलूचिस्तान के हवाले से उन्होंने कहा कि 1000 किलोमीटर से ज़्यादा हमने वहाँ पे ये सड़कें बनाई हैं या मज़ीद हम बना रहे हैं। तिजारत पे उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के साथ हमारे $6 बिलियन वो जो तिजारत है, और हमने ज़्यादा कंसेशन दी हुई है। दुनिया में बहुत कम मुल्क हैं जो पाकिस्तान के एक्सपोर्ट को अपने यहाँ कंसेशन देते होंगे। और सबसे बड़े जो बार बार उन्होंने रिपीट किया है कि हमने पाकिस्तान का सोशल सेक्टर और आपकी हेल्थ, जो ये वो इश्यूज़ हैं जो मेरा ख्याल काजी साहब जिन पे बात करते रहते हैं, जो पाकिस्तानी हुकूमत की हमारे पॉलिसी मेकर्स की वो नहीं है, ये प्रायोरिटी में शामिल नहीं है। वो कहते हैं कि हम आपको 90 बिलियन रुपीस हम बदले में आपको आप हमें बदले में क्या दे रहे हैं, ये उन्होंने कुछ गिला शिकवा नहीं किया क्या? मतलब है अब अरकान पार्लियामेंट को लेटर लिखने का क्या मकसद है जो मुझे समझ आ रहा है, मैं क्योंकि अगेन मैं रिपोर्ट यही मकसद है, उन्होंने लिखा तो नहीं है अपने खात में, लेकिन क्लियरली यही है कि हुजूर आप हमारे ऊपर ये दिन रात तबारा पढ़ते रहते हैं और हम भी उसमें शेयर डालते रहते हैं, वो जरूर जारी रखें। ये मैं उसको वो कर रहा हूँ, मैं इंटरप्रिटेशन कर रहा हूँ। मैं आपको कुछ जवाब देना चाहता हूँ इस बात का, क्योंकि ये बात कमरान मंटर जब यहाँ से जा रहे थे तो जाने से पहले उन्होंने कहा था जी कि हम अगर आपसे यहाँ मुदाखलत करते हैं तो हम आपको पैसे भी देते हैं। अब छोटी छोटी रकूमात मैं भी गिना देता हूँ आपको। ये बात तो आप जानते हैं कि हमने 70-80 बिलियन डॉलर उस जंग पे लगाया है जो इन्होंने इंपोज की थी। अगर ये 3200 बच्चों को पढ़ा रहे हैं तो हमारे 3.25 करोड़ बच्चे बाहर बैठे हुए हैं। 32 लाख बच्चे पढ़ रहे हैं। और जो यूएसएड इमदाद देती रही है, यूएसएड का एक इश्तिहार चलता है जो इस बात का एतराफ है कि उसमें कितनी जो है इन्होंने नहीं की होगी, मगर जिन लोगों को इन्होंने दी, कुछ लोगों से इमदाद वापस ली उन्होंने। और ये जो पैसे आए हैं और यहाँ जो एनजीओ के पैसे आ रहे हैं, जिसके यहाँ पे फार्म हाउसेज बन रहे हैं, जिसकी 50-50 करोड़ की एक सीईओ एनजीओ का गाड़ी चला रहा है, मैं नाम नहीं लेता। तो इस मैं ये अर्ज कर रहा हूं, और मैं कारपोरेट प्रॉफिट्स की बात नहीं करता, मैं इनकी कंपनियों की बात नहीं करता। इस मैशत में मैंने हिसाब लगाया था और मुझे पता होता अगर आपने ये स्टोरी करनी है तो मैं इस पर और आइंदा भी काम करूंगा। कुछ 3-4 हजार अरब रुपए की मंडियां वो मुफ्त नहीं देते हमें हजूर। और वो ये जो कर्जे हैं, ये कर्जा हम पे कर चुके हैं, $70 बिलियन हम पे कर चुके हैं, इतना हमारे सरों पर है अभी तक। और जो है इस पे 1150 अरब रुपया अब हम, और सुनिए, मिलिट्री हार्डवेयर जो हम इनसे खरीदते हैं पिछले 15-20 सालों में उसकी कीमत में 8000 गुना इजाफा किया इन्होंने, 8000 गुना इजाफा किया। तो इतनी खौफनाक एक्सप्लॉयटेशन है, और जो जो उनके अंदर का बुरान बढ़ रहा है तो वो बढ़ा रहे हैं। तो मेरे ख्याल में ये भी है। आपका काजी साहब, आपसे एक सवाल है मेरा काजी साहब, ये अमेरिकन हर साल जो ये तमाम वो आपने चीज़ें बताई हैं, प्रॉफिट ओरिएंटेड मार्केट है, कॉर्पोरेट है, बिजनेसमैन है, पैसा उनका सबसे जो आपकी गुफ्तगू से मुझे लग रहा है, तो ये इसके पीछे क्या कहानी है कि वो 90 अरब रुपया क्यों फंड कर रहे हैं? मतलब हर साल पाकिस्तान को इसलिए फंड करते हैं, इससे उनको क्या फायदा होने वाला है? एक न्यूक्लियर स्टेट जो कि एक बड़ी अच्छी गाय है, जैसे वो जो दूध मिल्क कर रहे हैं, वो बिल्कुल ही ना बैठ जाए।
وہ ہمیشہ آ کے تھوڑے سے پیسے دیں گے ٹو کیپ یور نوز ابو واٹر. لیکن جو آبادیاں یہاں سفر کرتی ہیں, ہم کوئی پلاننگ اپنی مرضی کی نہیں کر سکتے. ساری تاریخ میں ایک وزیر خزانہ جو میں بات قاضی صاحب یہ تو جاتی ہے, یہ تو جاتی والی بات ہے کہ یہاں ایک ہاؤسنگ سوسائٹی بنتی ہے, ٹاؤن پلاننگ ختم ہو کے رہ گئی ہے, تو یہ بھی امریکنز آ کے ٹھیک کر کے دیں آپ کو کہ یہ ٹاؤن پلاننگ آپ نے کھل کے بات کر دیتا ہوں. اگر آج لیول پہ بھی امریکنز کا قصور ہے. امریکن نے جب امریکہ کا 2008 کا بحران آیا تو اس نے چیزوں کو ٹیک اوور کر لیا, نیشنلائز کر لیا, یعنی نقصان کو نیشنلائز کر لیا. آج آپ کی کچھ ایسے سیکٹرز ہیں, میری عرض سنیں, آرگومنٹ سے ہم اس چیز کو کیوں نہیں اپریشیٹ کر لیتے. وہاں پہ ہم جو 10 چیزیں آپ نے گنوائی ہیں ہم بھی گنواتے رہتے ہیں, دن رات ہمارا فیوریٹ جاب ہے کہ امریکہ کو ہم مطلب اس کے اچھے برے کام گنوا, ہم اس کام کو اپریشیٹ کیوں نہیں کر لیتے کہ ایٹ لیسٹ وہ جو مطلب چلڈرن آف دا لیسر گارڈ ہیں جو ہماری پرائرٹی نہیں ہے, ایک بہر کا ملک ہے, چاہے سپر پاور ہے, غلط ہے, اپنے مفادات ہیں کہ 32 لاکھ یہ بچوں کو وہ سپورٹ کر رہے ہیں, میں تو کہتا ہوں کہ حضور وہ تشریف لے جائیں, ہمارے بچوں پہ رحم کریں, ہمارے بچوں پہ رحم کریں, اور ہمیں اپنی دیکھیں ہمیں اکنامک پلاننگ اپنے عوام اور اپنی بستیوں کے مفاد میں کرنے دیں. ہمارے اوپر وہ رولنگ کلاسز مسلط نہ کریں. یہاں یہ باتیں بھی ہوتی رہی کہ پارٹیوں کی جو ٹکٹوں کی جو لسٹ ہے وہ کہاں سے اپروو ہو کے آتی رہی ہے. ابھی وکی لیکس ہوئی ہیں, تو یہ دے کریٹ اے کرپٹ رولنگ کلاس اینڈ دین دے تھرائیو آن دیٹ. تو یہ ہے, ہم یہ نہیں کہتے, میں خود امریکہ کے میں سمجھتا ہوں کہ جو امریکہ کے عوام کا میرا تجربہ ہے, اتنے اچھے لوگ میں نے بہت کم دیکھے ہیں, بٹ دیر رولنگ کلاس ہیز دیر پرابلمز, اور وہ جو ان پاپولر ہے اس کی کچھ وجوہات ہیں. مطلب دنیا کے ہمارے سارے دوست ملک ہیں جن کے ہم نے جھنڈے اٹھائے ہوئے ہیں, سب سے زیادہ ڈونر پلس جو اس میں چیزیں دی گئی ہیں کہ ٹریڈ ریلیٹڈ $6 بلین کی ٹریڈ تو ہماری امریکہ آؤٹ آف $25 بلین $6 بلین تو ہم اس امریکہ سے تجارت کر کے کما رکھے ہیں. ہمیں یہاں ٹیکس نہیں لگانے دیتے. یہ جو آپ سے شوکت عزیز صاحب سے انہوں نے کام کروایا تھا, جس کے بعد آپ کی اسٹیٹ شرنک کر گئی ہے. آپ WTO کے تحت یہاں پہ آپ WTO کے تحت کسی چیز پہ ٹیکس نہیں لگا سکتے. یوں انہوں نے آپ کو ان کو روک دیں, نکائی صاحب ان کو روک دیں کہ یہ ہیلتھ کے لیے, انرجی کے لیے, بجلی کے لیے, اسکولوں کے لیے, روڈز کے لیے, یہ جو ہیلتھ ہمیں مل رہی ہے نا, یہ جو ہمیں ہیلتھ مل رہی ہے اسے تو روک دے تو بہتر ہے. نہیں اس کو کیا کریں پھر, یہ جو پیسہ 90 ارب روپیہ آ رہا ہے سوشل سیکٹر میں, آپ لگائیں غریب بچے سکول جا رہے ہیں, اس کا کیا کریں. جس طرح ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں ہمارے جو وزیر خزانہ تھے انہوں نے آدھے سے زیادہ بجٹ رکھ دیا تھا ہیلتھ اور صحت کے لیے. مجھے بتائیں, جب میں اور آپ FABA کر رہے تھے تو فری پڑا تھا ہم نے, اس لیے ہم بھی پڑھ گئے. بھائی صاحب اس کا بھی تو آڈٹ ہونا چاہیے نا کہ واقعی اتنے پیسے صحیح جگہ پہ لگ بھی رہے ہیں. دیکھیں یہ بھی تو ایک الگ سے سوال ہے نا کہ وہ پیسے صحیح جگہ پہ انویسٹ ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے ہیں. نہیں امریکنز میرا خیال انہوں نے لکھا ہے اس میں کہ 50% ہم گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز کے ذریعے کر رہے ہیں. میرا خیال موسٹلی جو ڈیمز کی بات کرتے ہیں یا سڑکوں کی بات کرتے ہیں, 50% جو ہے وہ USAID خود میرا خیال ہے مانیٹر کر رہا ہے اور خود سکولوں کو ریہیبلیٹیٹ. اچھا میں کہتا ہوں آپ اس طرح کریں, بڑی بات ہوتی تھی نا, گرامین بینک کی بڑی بات ہوتی تھی, ذرا وہ مانیٹر کر رہے ہیں, اس کی سپریم کورٹ نے اس کو ڈسگریس کر کے محمد یونس صاحب کو باہر. یہ سارے پیسے جو آتے ہیں یہ کہاں جاتے ہیں, کس سیکٹر کو یہ دیتے ہیں, انہیں ری تھنک کرنا چاہیے. اور میں پھر کہتا ہوں USAID کا بڑی اچھی بات ہے کہ جو ایڈ چھپتا ہے کہ جی اگر آپ کوئی پرابلم دیکھ رہے ہیں تو ہمیں بتائیں, اس کا مطلب ہے کھانے پینے کی باتوں سے ڈسکشن اچھی چیز ہے, وہ ٹرانسپیرنسی لانا چاہتے ہیں کہ وہ تو جی ٹھیک ہے. اچھا یہ ہلکی پھلکی کھانے پینے کی باتوں سے گفتگو شروع ہوئی, اینڈ میں بڑی گرم ہو گئی. ناظرین آپ نے پروگرام دیکھ کے اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. آج ایک عام سٹوری افغان صدر کے دورے کے حوالے سے ہم اس پہ ڈسکس نہیں کر پائے, کوشش کریں گے آئندہ کسی پروگرام میں اس کے حوالے سے بات کریں. آپ سے انشاءاللہ کل ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.